अस्सलाम वालेकुम डियर लिसनर्स, उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे और खैरियत से होंगे। तो आज है जी निम्र अहमद के मुकम्मल नावल जन्नत के पत्ते की 49वीं किस्त को एंजॉय करने से पहले वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। शुक्रिया। हया ने काउंटर पर रखे डब्बे के ढक्कन को बंद करने से पहले एक दफ़ा जोड़े को देखा और फिर जिहान के चेहरे को। कैसा लगा तुम्हें? इसने ज़रा इश्तियाक ज़रा फिक्रमंदी से पूछा। पता नहीं इसका टेस्ट जिहान को अच्छा भी लगता है या नहीं। हाँ, अच्छा है। वो शॉप में शायद इससे ज़्यादा तबसरा नहीं करना चाहता था, बस ज़रा से शाने उचकाए। हया ने एक दफ़ा फिर इस तयशुदा जोड़े को देखा। हालांकि मंगनी और निकाह जैसे मौक़ों पर लड़कियां लाइट पिंक, पिस्ता ग्रीन या हल्का नीला पहनना पसंद करती थीं, फिर भी इसने ये रंग मुंतखब किया था। वो लंबा घेरदार पाँव तक आता फ्रॉक था, साथ चूड़ीदार पजामा। सारा लिबास एक ही रंग में था, ग्रे कलर, और ग्रे का भी दरमियाना सा शेड, ना बहुत हल्का ना बहुत गहरा। पूरे फ्रॉक पर डायमंड्स और सफ़ेद मोतियों का काम था, ग्रे और सिल्वर का कॉम्बिनेशन। पोपो इसको वाइट गोल्ड और डायमंड के सेट दे रही थी और इसकी मुनासबत से इसको ये रंग सबसे बेहतरीन लगा था। हया ने डब्बा बंद किया और इसे शॉपिंग बैग में डालते हुए दरवाजे की तरफ बढ़ गई। जिहान इसके पीछे चलता हुआ बाहर आया। क्या तुम्हें वाकई पसंद आया? तुम्हारे चेहरे से तो नहीं लग रहा था। गाड़ी में बैठते ही वो ज़रा मुतफक्कर सी बोली। नहीं, मुझे वाकई पसंद आया, बहुत अच्छा कलर था। लेकिन इग्निशन में चाबी डालते हुए जिहान ने ज़रा से शाने उचकाए। लेकिन मैं सिर्फ यही सोच रहा हूँ कि क्या? वो जानती थी कि वो बात को किस तरफ लेके जा रहा है, फिर भी इसने अनजान बनते हुए पूछा। यही कि तुम इस लिबास के साथ, मेरा मतलब है कि तुम अपना पर्दा कैसे कैरी करोगी दुल्हन बनकर? वो शायद काफ़ी देर से यही सोच रहा था। हया के लबों पर एक हल्की सी पुरइसरार भरी मुस्कुराहट उभर कर मासूम हुई। कर लूँगी। गाड़ी अब सड़क पर दौड़ रही थी। वो ज़रा सा मुस्कुराते हुए विंडो स्क्रीन के पार देख रही थी। क्या तुम इस कामदार लिबास के ऊपर बुर्का लोगी या चादर वगैरह? नहीं, मैं बुर्का नहीं लूँगी। तो तुम क्या इस काम वाले दुपट्टे से नकाब करोगी? जिहान को कहते हुए भी ये बात बहुत अजीब सी लग रही थी, बहुत ही ऑकवर्ड। नकाब नहीं, कामदार दुपट्टे से नकाब। और इसे शायद लगा था कि हया आगे से इस बात की तस्दीक कर देगी। नहीं, मैं दुपट्टे से नकाब तो नहीं करूँगी। तो फिर तुम क्या करोगी? हया ने आंखों में इसी मुस्कुराहट को समोए गर्दन मोड़कर जिहान को देखा। वो जैसे इस बात पर बहुत सोचने के बावजूद भी किसी नतीजे पर नहीं पहुंच सका था। जिहान, कुछ बातों में मैं तुमसे ज़्यादा स्मार्ट हूँ। तुमने ही कहा था ना कि रास्ता होता है, मैंने भी रास्ता निकाल लिया। अच्छा, चलो देखते हैं तुम क्या करती हो। वो इसकी बात पर महफूज सा होकर ज़रा सा मुस्कुराया। थोड़ी ही देर बाद इसे महसूस हुआ कि गाड़ी घर की बजाय किसी और जानिब जा रही है। क्या हम घर नहीं जा रहे? इसने ज़रा तजब्जुब से पूछा। पहले हमें कुछ उठाना है। मैंने एक बेकरी पर कुछ ऑर्डर किया था। वो स्टीयरिंग व्हील घुमाते हुए मोड़ काट रहा था। हया को झपना हुआ, बाहर रात हो चुकी थी और इन लोगों ने डिनर पर घर पहुंचना था। ऐसा क्या ऑर्डर किया था तुमने? शायद तुम्हें याद हो, मैंने तुम्हारा एक जिंजर ब्रेड हाउस तोड़ा था। और हया का सांस लम्हे भर के लिए थमा। क्या तुमने मेरे लिए जिंजर ब्रेड हाउस बनाया है? वो हैरत ज़दा ही तो रह गई थी। तुम्हें लगता है मैं इतना फारिग हूँ? मैंने सिर्फ एक बेकरी पर ऑर्डर दिया था और अब हमने इसे पिक करना है। कल हमारी मंगनी 30वीं दफ़ा हो रही है, सो इससे पहले मुझे ये हिसाब बराबर करना है। मुस्कुराहट दबाते हुए वो बोला था। लेकिन तुमने खुद तो नहीं बनाया ना? मगर पैसे तो मैं ही दे रहा हूँ ना? और ये बात करते हुए इस गरीब आदमी के चेहरे पर खफगी सिमट आई। हया ने बेसाख्ता गर्दन मोड़कर शीशे से बाहर देखने लगी। वो नहीं चाहती थी कि जिहान इसकी आंखों में आती मुस्कुराहट को देख पाए। इस बेकर ने बहुत मेहनत से जिंजर ब्रेड हाउस बनाया था। वो इतना ही प्यारा था जितना हया का अपना जिंजर ब्रेड हाउस। या पता नहीं क्यों इसे लगा कि ये वाला हाउस ज़्यादा प्यारा था। काउंटर पर ट्रे में रखा वो खूबसूरत सा हाउस, जिसके ऊपर अला बला कैंडीज, जेली और आइसिंग से ड्रेसिंग की गई थी। नहीं, इसको पैक न करें, ये टूट जाएगा, बहुत नाजुक है, मैं इसको यूं ही उठा लूँगी। हया ने एहतियात से जिंजर ब्रेड हाउस वाली ट्रे उठा ली। कपड़ों वाला शॉपर तो वैसे ही गाड़ी में पड़ा था, अब वो ट्रे को इसी तरह उठाए घर ले जाना चाहती थी। अगर इस दफ़ा ये टूटा ना तो ये तुम्हारी गलती होगी।
जिहान ने बाहर निकलकर इसे तंबीह की थी। वो जवाब दिए बिना सहज सहज कर चलती गाड़ी तक आई। फिर सारा रास्ता वो ट्रे हाथों में उठाए रही थी। हाथ दुखने लगे थे मगर इसने जरा सी भी बदएहतियाती नहीं की थी। ये जिंजर ब्रेड हाउस इसे अपने वाले से ज्यादा प्यारा लगा था। गाड़ी घर के पोर्च में रुकी तो जिहान जल्दी से बाहर निकला और इसकी तरफ का दरवाजा खोला। यकीनन ये अनायत इस जिंजर ब्रेड हाउस के लिए थी, बल्कि अपने पैसे जाया ना होने के लिए थी। वो ट्रे उठाए बाहर निकली। जिहान ने पिछली सीट पर पड़ा इसका शॉवर उठा लिया। चलिए मादाम, आपके कपड़े ड्राइवर ले आएगा, वो मसनूई बेचारगी से कहता रास्ता छोड़कर इसे आगे जाने का इशारा कर रहा था। हया के लबों पर मुस्कुराहट उमड़ आई। अभी वो चंद कदम ही चल पाई थी कि जिहान की आवाज़ इसके कानों से टकराई। ये गाड़ी किसकी है? शायद कोई मेहमान आया है। इस बात पर हया ने गर्दन मोड़कर देखा। पोर्च में खड़ी अपनी गाड़ी के आगे खड़ी गाड़ी और पैरों के नीचे से जमीन सिरकने लगी थी। इस स्याह कार्ड को वो हजारों गाड़ियों में भी पहचान सकती थी। पता नहीं, इसकी आवाज़ लड़खड़ा गई। ट्रे पर जमे इसके हाथ मजीद सख्त हुए। जिहान कुछ कहे बिना शॉपिंग बैग पकड़े इसके आगे आगे अंदर गया। वो जिहान के पीछे अंदर आई। एक एक कदम बहुत भारी हो रहा था। लाउंज के दहाने पे ही सारा मंजर दिखाई दे दिया था। इसके कदम चौखट से जरा पीछे जम गए। वो तारीख गोशे में खड़ी थी। अंदर वाले लोग इसकी तरफ मुतवज्जो नहीं थे। वहाँ वलीद एक सोफे पर टांग पे टांग रखे बैठा था। सामने अब्बा, अम्मा, ताया, साइमा ताई, रुहेल, नताशा, फूफो, दावर भाई, सोनिया सभी थे। सोनिया तो चलो शादीशुदा थी, सो खानदान की रिवायत के मुताबिक इसका पर्दा नहीं था, मगर अचंभे की बात ये थी कि इनम भी वहीं कोने में खड़ी थी। इसके हाथ में ट्रे थी, जैसे शायद वो कुछ सर्व करने के बहाने अंदर आई हो और फिर वहीं खड़ी हो गई हो। जिहान आगे आया, एक नजर इन सबको देखा और फिर 1 मिनट कहकर शॉपिंग बैग की तरफ इशारा किया जैसे इन्हें रखना है, और सीढ़ियां चढ़ता गया। वो वहीं अकेली खड़ी रह गई। ट्रे को पकड़े इसके हाथ पसीने में भीग गए थे। वलीद ने जिहान को सीढ़ियां चढ़ते देखा तो गर्दन इस तरफ मोड़ी। हया को देखते हुए एक जहरीली मुस्कुराहट इसके मुंह पर उमड़ आई। वो कुछ मसरूर सा वापस इन सब की तरफ मुड़ा जो अभी तक उलझी निगाहों से इसे देख रहे थे। जी सुलेमान अंकल, तो मैं कह रहा था कि हमें इस मामले पर आराम से बात करनी चाहिए। और मिस हया, सॉरी मिसेस हया, तो ये जानती हैं कि मैं यहाँ क्यों आया हूँ? इसने बात करके फिर से गर्दन मोड़कर एक फातिहाना नजर हया पर डाली थी। अब्बा ने इसकी निगाहों के ताक़ुब में हया को देखा और फिर इन्हीं उलझी निगाहों से वलीद को। वलीद, ये मेरा घर है, यहाँ इस तरह के मामले डिस्कस करने का क्या मतलब है? अब्बा को जैसे इसका आना और ये सब कहना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था। रुहेल, ताया, अब्बा सबके माथे पर बल थे, जैसे किसी को ये बात पसंद नहीं आ रही। बात घर की थी, इसलिए मैंने सोचा घर में कर ली जाए। जो चीज़ मेरे पास है, इसे देखकर आपको अंदाज़ा होगा कि आप लोग इतनी आसानी से मेरे शेयर्स सील नहीं कर सकते। वलीद, ये कोई तरीका नहीं, दावर भाई नागवारी से कहते उठने लगे। रुहेल भी बरहमी से सब कुछ देख रहा था। इरम इसी तरह कोने में खड़ी थी। शायद इसे किसी ने जाने के लिए नहीं कहा था, या शायद कहा हो, तब भी वो खड़ी हो गई थी। वो गालबन सारा तमाशा देखना चाहती थी। इस सारे में अगर कोई बड़े मज़े से बैठी कोक के कैन से घूंट घूंट भर रही थी तो वो नताशा थी, हर फिक्र से बेनियाज, हर सिचुएशन को एंजॉय करती हुई। दावर, तुम इसे ज़रूर देखना चाहोगे, आखिर इसका ताल्लुक तुम्हारी ही शादी के फंक्शन से तो है। वो कहते हुए खड़ा हुआ और हया की तरफ देखकर अपनी जेब से एक प्लास्टिक रैपर निकाला जिसमें रखी सीडी साफ नजर आ रही थी। क्या मैं इसको चला दूं? इसने सीडी हया को दिखाते हुए पूछा। सब लोग इस बात पर मुड़कर हया को देखने लगे थे। वो जो साग सी खड़ी बिना पलक झपके इसे देख रही थी, इस बात पर बेख्तियार इसके कदम पीछे हटे। कमर दीवार से जा लगी। हाथ में पकड़ी ट्रे बहुत वजनी हो गई थी। जो बात करनी है अब्बा से करो, रुहेल बरहमी से बोला था। इसकी बात को वलीद ने जैसे सुना ही नहीं। इसी लम्हे जिहान खाली सीढ़ियाँ उतरता दिखाई दिया। जो बात करनी है मुझसे करो। हाँ बोलो, क्या मसला है? वो जैसे अब फारिग होकर बहुत संजीदगी से कहता वलीद के सामने आ खड़ा हुआ था। हया ने उम्मीद से जिहान की तरफ देखा। वो यकीनन समझ जाएगा कि ये वही वीडियो है। वो भी वलीद को कुछ दे मारेगा या सीडी के टुकड़े टुकड़े कर देगा, इसे पूरी उम्मीद थी। इसकी बात पर वलीद की मुस्कुराहट गहरी हुई। ये शो टाइम है और तुम तो इस शो को ज़रूर देखना चाहोगे। बात के इख्तिताम पर वलीद ने फिर हया को देखा। इसका बार बार हया को देखना सबको उलझन और अजीब सी कैफियत में मुब्तला कर रहा था। क्या है इस सीडी में?
जिहान ने संजीदगी से इससे पूछा, अलबत्ता आंखों में जरा सी उलझन थी। वो नहीं समझा था। अल्लाह अल्लाह, वो नहीं समझा था। इसका दिल जोर जोर से धड़कने लगा था। जिहान नहीं समझा था। वो कहना चाहती थी, चिल्लाना चाहती थी, जिहान इससे मत पूछो प्लीज। जिहान, इसे घर से निकाल दो, इसे कुछ दे मारो, मगर इसे यहाँ से भेज दो। मगर सारे अल्फाज हलक में ही दम तोड़ गए थे। आपके घर की चीज़ है तो आप ज़रूर देखना चाहेंगे और इसके बाद आप फैसला करेंगे कि मुझे आप अपनी कंपनी में किस हैसियत से काम करने देंगे। लॉन्च में खामोशी थी। सब सुन रहे थे, बोल बस वही दोनों रहे थे। हया का सांस आहिस्ता आहिस्ता रुकने लगा था, दम घुट रहा था, फिजा में ऑक्सीजन कम हो गई थी। मगर इसमें है क्या? वो रहा टीवी और वो इसके नीचे डीवीडी रखा है। इसको लगाकर खुद देख लो, बहुत एंजॉय करोगे। इसने सीढ़ी जिहान की तरफ बढ़ाई। हया के नथनों से ऑक्सीजन का कोई झोंका टकराया था। सांस, खुशगमानी, उम्मीद, एक किरण सी नजर आई थी कि जिहान सीढ़ी हाथ में लेते ही तोड़ देगा और वलीद को दे मारेगा। जिहान ने जरा तजब्जब से सीढ़ी को देखा और फिर इसे थाम लिया, मगर इसने इसे नहीं तोड़ा। इसने सीढ़ी को कवर से निकाला, अलट पलट कर देखा और फिर सर उठाकर वलीद की तरफ मुतवज्जो हुआ। आर यू श्योर कि इसमें कुछ ऐसा नहीं है जो किसी की तौहीन का बायस बने? क्या मैं इसे वाकई सबके सामने चला दूं? इसमें जो है वो सब सच है, कोई फिक्सिंग नहीं। चलाओ, जरूर चलाओ। जिहान ने सीढ़ी पकड़े पकड़े तायाबा को देखा। वो इसी उलझी हुई निगाहों से इसे देख रहे थे। किसी की समझ में नहीं आ रहा था कुछ कि ये अचानक हो क्या रहा है। इस तरह अचानक वलीद का आना, फिर इन सब से कहना कि वो इनसे कोई बात करना चाहता है, और फिर ये सीढ़ी वगैरह। जिहान ने मुड़कर इरम को देखा। क्या मैं इसे चला दूं? इसने इरम से इजाज़त मांगी थी। वो इससे क्यों पूछ रहा था? क्या इसे एहसास नहीं था कि ये सीढ़ी इरम ने ही तो वलीद को दी होगी? वो इसीलिए तो इरम ने बहुत बेनियाजी से शाने उचकाए, जैसे कह रही हो मेरी बला से। अलबत्ता इसकी आंखों में मुस्कुराहट सी थी, शो टाइम की मुस्कुराहट कि अब आएगा मजा। जिहान ने फिर वलीद को देखा, जैसे खुद भी मुतजब्जब था कि इसे ये सीढ़ी चलानी चाहिए या नहीं। जिहान ने एक सपाट सी निगाह इस पर डाली और फिर ओके कहते हुए मुड़ा। इसके कदम दीवार में लगे टीवी की तरफ उठ रहे थे। किचन की खुली खिड़की से हवा का झोंका आया और रद खुली दीवार पर लटकते विंड चाइम की लड़ियां गोल गोल घूमने लगी। स्टिक और कांच टकराए। खामोशी में मदम सा नगमा गूंज उठा, मातम का नगमा, सोग का नगमा। जिहान ने एक कदम मजीद टीवी की तरफ बढ़ाया। बाहर बादल जोर के गरजे, बिजली चमकी और हया के हाथ से जिंजर ब्रेड हाउस की ट्रे गिर पड़ी। हल्के से ठट की आवाज के साथ ट्रे औंधे मुंह जमीन बोस हुई। कोई इसकी तरफ मुतवज्जो नहीं हुआ था। वो सब इसी सीढ़ी को देख रहे थे। आखिर इसमें ऐसा क्या है जिसे दिखाने के लिए वलीद इतना बेचैन हो रहा था? जिहान आहिस्ता आहिस्ता चलता टीवी की तरफ जा रहा था। हया का टूटा हुआ जिंजर ब्रेड हाउस इसके कदमों में गिरा पड़ा था, लेकिन इसे परवाह नहीं थी। वो बस सांस रोके लाउंज में बैठे नफूस को देख रही थी। अब्बा, रोहेल, जिहान, बाप, भाई, शोहर, कोई इसके साथ न था। कोई इसे इस पराये मर्द ब्लैकमेलर से बचा नहीं सकता था। मगर क्या वाकई कोई नहीं था? अल्लाह ताला, इसने जोर से पुकारा था। अल्लाह का नाम वो वाहिद नाम होता है जिसको बोलने के लिए होंठ हिलाने की जरूरत नहीं होती। इसने भी नकाब तले आपस बंद होठों पीछे जुबान हिलाकर इसे पुकारा था। अल्लाह ताला, मैं बहुत अकेली हूँ। मेरे पास इस वक्त कोई नहीं है जिसे मैं पुकार सकूं। जिहान अब टीवी के पास पहुंच चुका था। हया के दिल पर पड़ता बोझ अब बढ़ता जा रहा था। सिर्फ आप हैं जो मेरी मदद कर सकते हैं। आप दे दे तो कोई छीन नहीं सकता। जिहान ने टीवी का बटन ऑन किया और फिर रिमोट से टीवी चलाया। अब टीवी स्क्रीन नीली आ रही थी। आप छीन ले तो कोई दे नहीं सकता। जिहान ने झुककर बटन दबाते हुए डीवीडी की प्लेट बाहर निकाली। दफतन रिमोट इसके हाथ से फिसल पड़ा। मार्बल के फर्श पर रिमोट गिरा था। चंद लम्हे मजीद गुजर गए। मेरी मदद करें, मुझे अकेला मत छोड़ें। जिहान रिमोट उठाकर फिर सीधा हुआ। काश रिमोट टूट जाता, मगर वो नहीं टूटा था। हर चीज इसके खिलाफ जा रही थी। जिहान ने खाली सांचे में सीढ़ी रखी और इसे वापस धकेला। मुझे इन लोगों के सामने रुस्वा न करें। स्क्रीन पर मेन्यू लिखा आ रहा था। जिहान ने जरा पीछे होकर रिमोट से प्ले का बटन दबाया। मुझे रुस्वा न करना, प्लीज हेल्प मी, प्लीज।
हया ने आंखें बंद कर ली, शायद सीडी ना लगे, वो अंदर फंस जाए शायद। मगर चंद ही लम्हों बाद इसे गाने की टून सुनाई दी थी, शीला की मौसीकी। इसके कदमों तले से जमीन सरकने लगी थी, सर से आसमान हटने लगा। इसे लगा वो अभी गिर जाएगी, वो अभी मर जाएगी। वीडियो लग चुकी थी, सब देख रहे थे। वो ख्वाब नहीं था, वो हकीकत थी। वो एक दफा फिर रुस्वा होने जा रही थी। सारी रज़ात, सारी अतात, सब बेकार किया था। रुस्वाई, गुनाह, वो इसका पीछा कभी नहीं छोड़ेंगे। वो कब्र तक इसके पीछे आएंगे। इसने अपनी सुर्ख पड़ती बंद आंखें खोली। लाउंज का मंजर जरा सा धुंधला रहा था। इसे अब्बा के चेहरे को देखना चाहा, जो बहुत शौक से स्क्रीन को देख रहे थे। इसने अपने बाप को सरे बाजार बेइज्जत कर दिया था। इसने रुहेल का चेहरा देखना चाहा, जिसे समझ नहीं आ रहा हो कि ये क्या हो रहा है। इसने ताया अब्बा के चेहरे को देखना चाहा, गैज़ो गजब, गुस्सा, पेशानी की तनी नसें, सुर्ख पड़ता चेहरा। इसने साइमा ताई और अम्मा के चेहरे को देखा, हक्का बक्का। गाना इसी तरह चल रहा था। इसने नताशा के चेहरे को देखा, वो बड़े स्ताइशी अंदाज में स्क्रीन को देखती एक्साइटेड सी आगे होकर बैठी थी। कोक का कैन अभी तक इसके हाथ में था। इसकी निगाहें नताशा से होती हुई सामने जिहान के चेहरे पर पड़ी। जिहान वो वाहिद शख्स था जो टीवी को नहीं देख रहा था। वो सिर्फ चुपती हुई निगाहों से वलीद को देख रहा था। और वलीद, तब इसने देखा, वलीद का चेहरा सफ़ेद पड़ा हुआ था, इतना सफ़ेद जैसे किसी ने पेंट कर दिया हो। इसी पल इसने इरम को देखा, इसका चेहरा भी इतना ही सफ़ेद। ये क्या? एकदम से हया ने गर्दन घुमाकर स्क्रीन को देखा। नकाब तले इसके होंठ जरा से खुले, आंखों की पुतलियां बेयकीनी से फैली। इसे लगा वो कभी सांस नहीं ले सकेगी। गाना भी वही था, म्यूजिक भी वही था, सीडी भी वही थी, मगर मंजर नहीं। ये शरीफों का मुजरा नहीं था, नहीं, ये इसकी वीडियो नहीं थी, ये तो इरम और वलीद। वो तस्वीर एक एक स्लाइड शो था। एक एक करके बड़ी बड़ी तस्वीर स्क्रीन पर उभरती और चली जाती। इरम और वलीद की तस्वीर इकट्ठे किसी रेस्टोरेंट में, किसी शॉपिंग एरिया, किसी पार्क में। सारी फोटोज सेल्फ फोटो थीं, जैसे वलीद के साथ होकर इरम ने बाजू बढ़ाकर खुद ही मोबाइल से खींची हों। वो इस लिहाज से वो दोनों बहुत करीब करीब खड़े थे। हर 2-3 तस्वीर के बाद स्कैन शुदा ईमेज स्क्रीन पर उभरती। इनमें से कुछ फिक्रे हाईलाइटेड थे। वो तस्वीर इतनी देर तक स्क्रीन पर रहती कि वो सब इन हाईलाइटेड फिक्रों को पढ़ लेते। फिर अगली तस्वीर आ जाती, इरम और वलीद की ज़ाती ईमेल्स। ये क्या है? वलीद एकदम आगे बढ़ने लगा। एक कदम भी आगे बढ़ाया तो इन टांगों में अपने घर पर नहीं जा सकोगे, वहीं खड़े रहो। जिहान का वो उलझन भरा चेहरा, वो तजब्जब सब गायब हो गया था। वो इतने सर्द और कटीले अंदाज में बोला कि वलीद के बढ़ते कदम वहीं रुक गए। इसने शशदर सी निगाहों से जिहान को देखा। ये शो टाइम है ना वलीद लोगारी, और तुमने कहा था इस शो को मैं बहुत इंजॉय करूंगा। मैं कर रहा हूँ, तुम भी करो, मगर शायद तुम कोई गलत सीडी उठा लाए हो। ये गलत है, ये सच नहीं है। वलीद लुगारी हकला गया। कभी वो सोफों पर बैठे नफूस को देखता, कभी जिहान को। हया को देखना तो इसे याद ही नहीं रहा था। अभी तुमने कहा था कि ये हकीकत है, तुम्हारे कौन से बयान पर यकीन करूं मैं? वो दहशती से बोला, मगर इसी असना में दावर भाई गुस्से से उठे थे। घटिया इंसान, मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं, प्लीज। जिहान ने हाथ उठाकर इन्हें इसके करीब आने से रोका। हाथ का इस्तेमाल मुझे भी आता है, मगर यहाँ ख़वातीन बैठी हैं, इसलिए इस आदमी से मैं खुद निपट लूँगा बाद में, और अभी। इसने अंगश्ते शहादत उठाकर कहर आलूदा निगाहों से वलीद को देखते तंबीह की। अभी तुम यहाँ से अपनी शक्ल गुम कर लो, तुमसे मैं बाद में मिलूंगा, क्योंकि ये सीडी अब मेरे पास है और तुम नहीं चाहोगे कि तुम्हारा होने वाला ससुर या इसकी बेटी ये सब देखे। सेनेटर अब्दुल वली की बेटी से रिश्ता हो रहा है ना तुम्हारा? वलीद लड़खड़ाकर पीछे हटा। ताया अब्बा, रोहेल सब अपनी जगहों से खड़े हो चुके थे। बस नहीं चल रहा था इस आदमी को गोली मार दें। आउट। सुलेमान साहब जब से बजोर बोले थे। वलीद इस उड़ी रंगत और बदहवास कदमों से पलटा। सामने दीवार के साथ लगी हया खड़ी थी। इसके नकाब से झलकती स्याह आंखों में भी सख्ता तारी था। वलीद इन आंखों में नहीं देख सकता था। वो तेजी से बाहर निकला। बाहर इसी तरह बारिश के कतरे गिर रहे थे। टीवी स्क्रीन पर वो स्लाइड शो अभी तक चल रहा था। इरम सफ़ेद चेहरे के साथ वो देख रही थी। तस्वीरें थी कि ख़त्म ही नहीं हो रही थी। ये सब फोटो फिक्सिंग होगी, फूफो रंजीदगी से बोली थी। हालांकि तस्वीर बहुत क्लियर थी, मगर ताया और दावर के सुर्ख चेहरे। वो इरम को किसी तूफान से बचाना चाहती थी। तेज बारिश थम चुकी थी। हल्की हल्की बूंदाबांदी जारी थी। खिड़कियों के शीशों पर गिरती टिप टिप की आवाज मुसलसल आ रही थी। फूफो की बात पर साइमा ताई को तकवीयत मिली थी।
یہ سب جھوٹ ہے، الزام ہے میری بچی پر، یہ سب ارم اور حیا کی تصاویر تھی، یہ لڑکا کہاں سے آ گیا ان میں؟ وہ اپنی بات سنوانے کے لیے زور سے بولی تھیں۔ اور یہ ساری تصویریں حیا کے پاس تھیں، اسی نے دی ہوں گی اس لڑکے کو، اور نام میری بیٹی کا لگا دیا۔ گھر چلو تم لوگ۔ تایا فرقان قہر برساتی نگاہ سے ان کو دیکھتے ہوئے بولے تھے۔ میری بات سنیں، یہ حیا کے پاس تھی تصویریں، اسی نے وہ لڑکا بار بار حیا کا نام لے رہا تھا۔ میری بیوی کا نام مت لے مومانی۔ ابا سائمہ تائی کی بات پر ناگواری سے احتجاج کرنے ہی لگے تھے کہ وہ جیسے غصے سے کہتا ان کے سامنے آ کھڑا ہوا تھا۔ یہ تصویریں شاید آپ کو اپنی بیٹی کے لیپ ٹاپ سے بھی مل جائیں گی، مگر میری بیوی کا نام اگر کسی نے لیا تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ وہ اتنی سختی سے انگلی اٹھا کر بولا تھا کہ سائمہ تائی آگے سے کچھ کہہ نہ سکی۔ فاطمہ اور پھوپھو نے افسوس سے ایک دوسرے کو دیکھا، جیسے سمجھ نہیں آ رہی ہو کہ کیا کریں۔ گھر آؤ تم لوگ۔ تایا ابا نے بہت ضبط سے سرخ پڑتی نگاہوں کے ساتھ بیوی کو اشارہ کیا اور لمبے لمبے ڈاک بھرتے باہر نکل گئے۔ داور بھائی فوراً باپ کے پیچھے لپکے۔ ابا یہ سب میں نے نہیں، یہ حیا نے۔ ارم نے ان کو آواز دینی چاہی۔ ارم! جہان نے حیرت اور غصے سے اسے دیکھا۔ تم میری بیوی کا نام اس سب میں کیسے لے سکتی ہو؟ تایا جا چکے تھے۔ ارم نے بے بسی سے جہان کو دیکھا۔ تمہیں کیا لگتا ہے؟ تم لڑکیوں کو کیا لگتا ہے ہاں؟ تم موبائل سے میسج مٹا دو گی، کال ریکارڈ حذف کر دو گی تو وہ ختم ہو جائے گا؟ ایسا نہیں ہوتا ارم، ہر SMS کا ریکارڈ ہوتا ہے، ہر کال ریکارڈ ہوتی ہے۔ ایک دفعہ پھر نام لو میری بیوی کا اور میں تمہیں اپنی ایجنسی سے ولید کے فون پر کی گئی ہر کال کی آڈیو ریکارڈنگ نکلوا کر دکھا دوں گا۔ میرے لیے یہ بہت آسان ہے۔ ارم نے خشک لبوں پر زبان پھیری اور اپنی ماں کو دیکھا، مگر وہ پہلے ہی باہر جا رہی تھی۔ وہ تیزی سے ان کی طرف لپکی۔ چوکھٹ میں کھڑی حیا اور اس کے قدموں میں گرے ملبے کو اس نے دیکھا بھی نہیں۔ لاؤنج میں پھر سے خاموشی چھا گئی تھی، سب جیسے ایک دوسرے سے شرمندہ تھے سوائے نتاشا کے۔ وہ بڑے مزے سے ہاتھ جھاڑتے ہوئے اٹھی، کین سائڈ ٹیبل پر رکھا اور روہیل کو مخاطب کیا۔ Honestly روہیل، you have a very interesting family۔ روہیل نے کہتے ہوئے اسے گھورا، پھر معذرت خوانا انداز میں باقیوں کو دیکھا۔ نتاشا جہان کے سائڈ سے گزر کر سیڑھیوں کی طرف چلی گئی۔ شو ٹائم ختم ہو چکا تھا، البتہ جانے سے قبل نتاشا نے جہان کی طرف جو مسکراہٹ اچھالی تھی، کونے میں کھڑی حیا کے ذہن میں وہ اٹک کر رہ گئی تھی۔ یہ سب کیسے ہوا؟ وہ ابھی تک دم بخور تھی، مگر نتاشا کی مسکراہٹ، او ڈیئر نتاشا، اس کا اور جہان کا باتیں کرنا، پھر اس کا اتنے بڑے شاپنگ بیگ اٹھا کر سائمہ تائی کی طرف جانا اور پھر واپس آ جانا۔ وہ سائمہ تائی کو شاپنگ دکھانے نہیں، ارم کا لیپ ٹاپ اڑانے گئی تھی، ورنہ اسے کب سے تائی سے اتنی محبت ہو گئی؟ ورنہ جہان کو کیسے پتا کہ یہ تصاویر ارم کے لیپ ٹاپ میں تھی؟ وہ بھی اوپر کمرے میں حیا کے کپڑے رکھنے نہیں، وہی CD لینے گیا تھا۔ ریموٹ گراتے ہوئے جھک کر اس نے CD سویپ کی تھی۔ او جہان! وہ سویپنگ کا ماہر تھا۔ ایک ایک کر کے سب لاؤنج سے چلے گئے تھے۔ پھوپھو نے البتہ جاتے ہوئے افسردہ نگاہوں سے جہان کو دیکھا تھا۔ یہ سب کیا تھا جہان؟ وہ شاید کوئی غلط CD اٹھا لایا تھا۔ اس نے شانے اچکائے۔ جیسے میں تمہیں جانتی ہی نہیں، تمہارا ہاتھ ہے اس سب میں، پتہ ہے مجھے۔ وہ جھڑک کر کہتی خفگی سے باہر نکل گئی۔ اس سارے میں وہ پہلی بار حیا کی طرف متوجہ ہوا۔ وہ اسی طرح دیوار سے لگی کھڑی تھی۔ جہان کو اپنی طرف دیکھتے پا کر اس نے نقاب کھینچ کر اتارا۔ اس کا چہرہ لٹھے کی مانند سفید پڑ رہا تھا اور تبھی جہان نے دیکھا، اللہ اللہ، یہ تم نے کیا کیا؟ یہ تم نے کیسے کیا جہان؟ ایک دم آنسو ٹوٹ کر اس کی آنکھوں سے گرنے لگے۔ وہ پریشانی سے جنجر بریڈ ہاؤس کے ملبے کو دیکھتا اس تک آیا۔ میرے سارے پیسے برباد کر دیے تم نے، یہ کیوں توڑا؟ جہان! حیا نے لبوں پر ہاتھ رکھ کے خود کو رونے سے روکا، مگر آنسو بہتے جا رہے تھے۔ میں بہت ڈر گئی تھی، تم جانتے تھے نا کہ وہ ویڈیو ولید کے پاس ہے؟ ملبے سے نگاہ ہٹا کر جہان نے گہری سانس لیتے ہوئے حیا کو دیکھا۔ دیرین کیوں میں تم نے 2 دفعہ کہا تھا، اگر کوئی تمہیں گاڑی سے کچل دے تو 2 دفعہ کہی گئی بات کی کوئی وجہ ہوتی ہے۔ میں نے یہاں آتے ہی معلوم کر لیا تھا سب۔ تم نے مجھ پر بھروسہ نہیں کیا، سو میں نے بھی تمہیں نہیں بتایا۔ میں تمہیں پریشان نہیں، اس سے بولا نہیں جا رہا تھا۔ حیا، آپ کے اپنے اور کس لیے ہوتے ہیں، اور مجھے کب تم نے پریشان نہیں کیا؟ ایک دفعہ مزید کرنے میں حرج ہی کیا تھا؟ اگلی دفعہ مجھ پر بھروسہ کر کے دیکھنا۔ مگر ارم، اس کی تو بہت… جہان کے جبڑے کی رگیں تن گئی۔
اس کا ذکر مت کرو۔ جب انسان کچھ غلط کرتا ہے تو اس کا نتیجہ اس کو بھگتنا پڑتا ہے۔ آج کسی ایک نے تو رسوا ہونا تھا، مگر میں نے ایک لڑکی سے وعدہ کیا تھا کہ جنت کے پتے تھامنے والوں کو اللہ رسوا نہیں کرتا۔ مجھے اپنا وعدہ نبھانا تھا۔ پھر اس نے ٹوٹے ہوئے جنجر بریڈ ہاؤس کو دیکھا۔ کب تم جذبات میں آ کر چیزیں پھینکنا چھوڑو گی لڑکی؟ ساتھ ہی وہ نور بانو کو آوازیں دینے لگا تاکہ وہ جگہ صاف کی جا سکے۔ I love you جہان، I really love you۔ وہ روندی ہوئی آواز اور فرط مسرت رونے اور مسکرانے کے درمیان بولی تھی۔ جہان نے چونک کر اسے دیکھا اور پھر دائیں بائیں۔ میری بچپن کی سہیلی ٹھیک کہتی ہے، اس گھر میں سب بہت انٹرسٹنگ ہے۔ وہ جھرجھری لے کر آگے بڑھ گیا۔ نور بانو اسی طرف آ رہی تھی۔ حیا یوں ہی ابائے میں ملبوس لاؤنج کے صوفے کی حد پر بیٹھی اور موبائل نکال کر ایک نمبر ملایا۔ ہتھیلی سے آنسو پوچھتے اس نے فون کان سے لگایا۔ ڈاکٹر ابراہیم، میں نے وہ پہیلی حل کر لی۔ وہ مڑ کر چوکھٹ پر پنجوں کے بل جھکے بیٹھے جہان کو دیکھتے ہوئے بولی، جو نور بانو کے ساتھ جنجر بریڈ کے ٹکڑے اٹھا رہا تھا۔ اچھا، کیا ملا آپ کو پھر؟ دوسری جانب جیسے وہ مسکرائے تھے۔ آیت حجاب سورۃ احزاب میں نازل ہوئی ہے۔ میں بتاتی ہوں آپ کو حجاب اور جنگ احزاب کی مماثلت۔ وہ روندی ہوئی آواز میں کہہ رہی تھی۔ میں بتاتی ہوں آپ کو کہ جنگ احزاب میں کیا کیا ہے۔ جنگ احزاب میں گروہ بھی ہیں، بنو قریظہ بھی، خندق بھی، سردی اور بھوک کی تنگی بھی، تین طرف خندق تو ایک طرف گھنے درختوں کا سایہ اور مضبوط چٹان بھی جو خاموشی سے آپ کو سپورٹ کرتے ہیں۔ اس نے جہان کی پشت کو دیکھتے ہوئے کہا۔ وہ افسوس سے نفی میں سر ہلاتے ہوئے ٹکڑے پلیٹ میں ڈال رہا تھا۔ اس کی جینز کی جیب میں ایک سیڑھی جھلک رہی تھی۔ لیکن اگر جنگ احزاب میں کچھ نہیں ہے تو وہ جنگ نہیں ہے۔ یہ وہ جنگ ہے جس میں جنگ ہوتی ہی نہیں۔ اکا دکا انفرادی لڑائیوں کو چھوڑ کر اصل جنگ ہتھیاروں سے لڑے جانے والی جنگ سے قبل ہی ایک رات طوفان آتا ہے اور دشمنوں کے اپنے خیموں کی ہوا اکھڑ جاتی ہے، ان کی ہانڈیاں ان پر ہی الٹ جاتی ہیں اور وہ میدان چھوڑ کر بھاگ جاتے ہیں۔ مجھے میری ایک چھوٹی دوست نے یہی بات کہی تھی کہ یہ جنگ جیتا کون تھا، تب میں نہیں سمجھی، اب سمجھی ہوں۔ جنگ نہیں، وہ لڑائی کی بات کر رہی تھی۔ لڑائی جو اس جنگ میں ہوتی بھی نہیں ہے۔ آپ کو صبر اور انتظار کرنا ہوتا ہے، کسی کو ایک دن، کسی کو ایک ماہ اور کسی کو کئی سال اور پھر ایک دن۔ آپ بغیر کچھ کھوئے، بغیر کسی محاذ پر لڑے، بغیر کسی نقصان کے اچانک سے وہ جنگ جیت جاتے ہیں۔ یہی بات تھی نا سر؟ میرے ذہین بچے، مجھے آپ پر فخر ہے۔ وہ بہت خوش ہوئے تھے۔ حیا نے ڈبڈبائی آنکھوں سے اس غریب آدمی کو دیکھا جو ابھی تک اپنے پیسے ضائع ہونے پر افسوس کر رہا تھا۔ چیزیں وقتی ہوتی ہیں، ٹوٹ جاتی ہیں، بکھر جاتی ہیں، ان کا کیا افسوس کرنا؟ اب ان دونوں کو جنجر بریڈ کے گھروں کو بھول کر رشتوں اور اعتماد سے بنا گھر قائم کرنا تھا۔ صبح قریب تھی، ان کی صبح۔ وہ پارلر کے ڈریسنگ مرر کے سامنے کرسی پر بیٹھی تھی اور بیوٹیشین لڑکی مہارت سے اس کا آئی شیڈو لگا رہی تھی۔ اس نے اپنا گرے اور سلور فراک پہن رکھا تھا، بال وغیرہ ابھی بنانے تھے۔ اونچا جوڑا بنائیں گی کیا؟ بیوٹیشین نے آئی شیڈو کو آخری ٹچ دیتے ہوئے پوچھا تھا۔ حیا نے آئینے میں چہرہ دائیں بائیں کر کے آنکھیں دیکھیں، اچھی لگ رہی تھی۔ فرنچ ناٹ بنا دو۔ اونچے جوڑے میں تو نماز نہیں ہوگی اور 2-3 نمازیں تو فنکشن کے دوران آ ہی جائیں گی۔ آج نہ پڑھیں تو خیر ہے۔ لڑکی اکتائی تھی۔ اپنی خوشی میں اللہ کو ناراض کر دو؟ اس نے نفی میں سر ہلایا۔ اچھا، نیل پالش لگانی ہے یا نکلی نیلز؟ کچھ بھی نہیں۔ بار بار وضو کے لیے اتاروں گی کیسے؟ اس نے سادگی سے الٹا سوال کیا۔ اوہو، اچھا نکلی پلکیں تو لگا دو نا، اللہ تعالیٰ کو برا لگے گا۔ آپ نے آئی بروز بھی نہیں بنائی، تھوڑا سا نیٹ ہی کر دو، اللہ تعالیٰ کو اور بھی برا لگے گا۔ لڑکی کے ضبط کا پیمانہ لبریز ہو گیا۔ وہ گھوم کر اس کے سامنے آئی۔ آپ کہیں الہدا کی تو نہیں ہیں؟ حیا ہنس دی۔ نہیں، میں بس ایک مسلمان لڑکی ہوں اور یہ سوچ رہی ہوں کہ جب میں تمہیں اپنا دوپٹہ سیٹ کرنے کو کہوں گی تو تمہاری کیا حالت ہوگی۔ وہ جیسے سوچ کر ہی محفوظ ہوئی۔ لڑکی نے اچھپنے سے اسے دیکھا۔ کیوں؟ پہلے میک اوور مکمل کرو، پھر بتاتی ہوں، مزے سے کہتی اس نے دوبارہ سر کرسی کی پشت پہ ٹکا دیا۔ بیوٹیشین لڑکی جذب ہوتی آئی شیڈو کٹ اٹھائے پھر سے اس کے سر پر آ کھڑی ہوئی تھی، اور جب حیا نے اسے دوپٹہ اپنی مرضی کے مطابق سیٹ کرنے کو کہا تو اس کا منہ کھل گیا۔ گھونگھٹ؟ کون نکالتا ہے گھونگھٹ؟ آپ کیا بات کر رہی ہیں؟ میں یہ تو نہیں کہہ رہی کہ بہت نیچے تک نکالو، بس تھوڑی تک آئے، ویسے نیچے گلا بند ہی ہے۔ اس نے آئینے میں خود کو دیکھتے ہوئے لاپرواہی سے کہا۔ مگر آپ کا چہرہ تو نظر ہی نہیں آئے گا۔ اور لڑکی پریشان ہو گئی تھی۔ تم نکال رہی ہو یا میں خود نکال لوں؟
اور بیوٹیشین کے پاس اس کی بات ماننے کے سوا کوئی چارہ نہ تھا۔ اسے کوئی امید نہیں تھی۔ وہ جلدی سے دوپٹہ سیٹ کرنے لگی۔ اس نے ابا سے بہت کہا تھا کہ مکس گیدرنگ نہ رکھے، فوٹوگرافرز نہ ہوں، مگر ابا اور اماں نے ایک نہ سنی۔ حیا، میں تمہارے پردے کا کوئی ایشو نہیں سننا چاہتی۔ اماں تو باقاعدہ بیزار ہو گئی تھی۔ حیا جانتی تھی کہ اس کے سامنے وہ کبھی اعتراف نہیں کریں گی، وہ اس کے پردے سے دل سے راضی ہیں، مگر کیا فرق پڑتا تھا؟ اس نے اپنی کلاس فیلوز سے پوچھا، حجابی لڑکیاں دلہن بنتے ہوئے کیا کرتی ہیں کہ کوئی ناراض بھی نہ ہو اور حجاب بھی کیری کر لے؟ جتنے آپشن نظر آئے ان میں سے بہترین آپشن یہی تھا، گھونگھٹ، اور پھر نیچے سے دوپٹہ اتنا پھیلا کر لیا ہو کہ ستر پوشی کا فرض ادا کرے۔ اب کوئی اس کی تصویریں کھینچے یا نہیں، اسے پرواہ نہیں تھی۔ میرج ہال میں جب اسے برائڈل روم سے لا کر اسٹیج پر بٹھایا گیا تو ثنا اس کے ایک طرف آ بیٹھی تھی۔ آج کے لیے ثنا اس کی اسسٹنٹ تھی۔ اپنی طرف سے تصویریں کھینچنے والوں کو وہ مسلسل منع کر رہی تھی۔ حیا، آپا پردہ کرتی ہیں، پلیز فوٹوز مت کھینچے، یا اگر کوئی اس کے گھونگھٹ پر کچھ بولتا تو وہ جواب بھی دے رہی تھی۔ آپا کلاسیکل دلہن بنی ہیں اور وہ گھونگھٹ نہیں اٹھائیں گی۔ کوئی چاچی، مامی، خالہ ساتھ آ کر بیٹھتی، پھر ذرا سا گھونگھٹ اٹھا کر چہرہ دیکھتی، سلامی دیتی، تعریف کرتی، یا جو بھی، سب ایسے ہی تھا جیسے عموماً مہندی کی دلہن کا ہوتا ہے۔ اس کا گرے فراک پیروں تک آتا تھا، گھیرے پر کافی کام تھا، گھونگھٹ تھوڑی تک گرتا تھا، نیچے دوپٹہ یو کی شکل میں پھیلا کر سامنے ڈالا تھا، آستین پورے تھے اور وہ سر جھکا کر نہیں بیٹھی تھی، وہ گردن اٹھا کر پورے اعتماد کے ساتھ بیٹھی، ہر پاس آ کر بیٹھنے والی آنٹی سے بڑے آرام سے باتیں کر رہی تھی۔ لوگ برا تب مانتے ہیں جب دلہن اکڑ کر بیٹھے، اگر وہ خوش مزاجی سے بات کر رہی ہو پورے اعتماد کے ساتھ تو لوگ بھی نرم پڑ جاتے ہیں۔ البتہ کہنے والے تو کہہ رہے تھے، یہ کیا کیا، میک اپ تو چھپ گیا، خراب ہو گیا ہوگا تبھی یہ کیا، ناٹک، ڈرامے، مگر وہ اب اس مقام پر تھی جہاں یہ سب باتیں ثانوی معلوم ہوتی ہیں، مشکلیں بہت پڑھ کر بھی آسان ہو جاتی ہیں۔ جیان اس کے ساتھ آ کر بیٹھا تو بہت دھیرے سے بولا تھا، ثابت ہوا کہ تم کچھ چیزوں میں واقعی بہت سمارٹ ہو۔ بس یہی ایک فقرہ کہا اس نے، پھر وہ جلد ہی اٹھ گیا۔ اسے یوں مرکز نکاح بن کر بیٹھنا قبول نہیں تھا، بدتمیز نہ ہو تو۔ وہ پھر خود بھی زیادہ دیر اسٹیج پر نہیں بیٹھی، واپس برائڈل روم میں آ گئی۔ یہ نتاشا کا دن تھا، اب نتاشا کو پوری توجہ ملنی چاہیے تھی۔ خیر وہ پوری توجہ لے بھی رہی تھی۔ ساڑی کی پشت پہ زبردستی اس نے پلو ڈالا ہوا تھا، مگر وہ روہیل کا بازو تھامے مہمانوں کے درمیان ہنستی بولتی گھوم رہی تھی اور فاطمہ کو ہول اٹھ رہے تھے۔ جیان بھائی کہہ رہے ہیں وہ ادھر آ جائیں۔ ثنا نے اس کو آواز دی۔ وہ جو برائڈل روم میں بیٹھی گھونگھٹ پیچھے گرائے لپسٹک ٹھیک کر رہی تھی، چونک کر پلٹی۔ کیا وہ آ رہا تھا اس سے ملنے؟ اس کا دل زور سے دھڑکا۔ ہاں بلا لو۔ وہ اور ثنا اکیلے ہی تو تھے۔ اچھا ہے ثنا باہر چلی جائے گی اور وہ دونوں کم از کم بات تو کر سکیں گے۔ 2 دن سے تو وہ نظر ہی نہیں آیا تھا۔ ذرا سی دستک کے بعد دروازہ کھول کر جیہان اندر داخل ہوا۔ سیاہ ڈنر سوٹ، بال پیچھے کیے، بالکل جیسے وہ میٹرو میں لگا تھا پہلی بار۔ اب بھی ہینڈسم لگ رہا تھا، بلکہ نہیں، ہینڈسم ایڈیٹ لگ رہا تھا، کیونکہ وہ جو منتظر سی کھڑی تھی، لبوں پر ذرا سی مسکراہٹ لیے اس کی مسکراہٹ غائب ہو گئی۔ جیہان کے ساتھ وہ سوبر اور شاندار لمبی سی ثانیہ بھی تھی۔ حیا، مائی وائف، اور حیا یہ میری بہت اچھی دوست ہیں، کولیگ بھی ہیں، ثانیہ۔ بہت تہذیب اور شائستگی سے وہ دونوں کا تعارف کروا رہا تھا۔ بہت خوشی ہوئی۔ ثانیہ اسی سوبر سی مسکراہٹ کے ساتھ آگے آئی اور معافی کے لیے ہاتھ بڑھایا۔ حیا نے بامروت مسکراتے ہوئے ہاتھ تھاما اور ملا کر چھوڑ دیا، پھر ایک شوقی نظر جیہان پر ڈالی۔ وہ بس اس لیے آیا تھا اس کے پاس، بدتمیز۔ میں تمہیں ملوانا چاہ رہا تھا ثانیہ سے، ان کے ہسبینڈ دوست ہیں میرے۔ جی ان سے تو بہت دفعہ مل چکی ہوں، وہ زبردستی مسکراتے ہوئے بولی تھی۔ جیہان بے ساختہ ماتھے کو چھوا۔ اچھا حماد نے نہیں ذکر کیا؟ ثانیہ نے جیہان کو دیکھا، وہ جو اوف کے انداز میں ماتھے کو چھو رہا تھا، فوراً سے پیشانی مسل کر ہاتھ نیچے کر لیا۔ ہاں وہ ہم ڈنر کر رہے تھے تو وہ مل گیا تھا، خیر ہم چلتے ہیں، سی یو۔ وہ حیا کو گھور کر ثانیہ کو راستہ دے سامنے سے ہٹا۔ وہ ناقدانہ نگاہوں سے انہیں جاتے دیکھ رہی تھی۔ تمہارے پاس صابر کا نمبر ہے؟ میں اسے کال کرنا چاہ رہا تھا تو۔ ہاں ٹھہرو تمہیں سینڈ کرتی ہوں۔ وہ دونوں اپنے اپنے سیل فونز سامنے کیے باتیں کرتے باہر نکل گئے۔
वो पैर पटक कर वापस कुर्सी पर बैठी। इस आदमी के साथ जिंदगी कभी भी फैंटेसी नहीं होगी, पहले से वो जानती थी, मगर इस बात पर अब यकीन आ रहा था। सब कुछ बहुत मुश्किल था और मुश्किल होगा भी, मगर खैर वो साथ तो थे ना। आहिस्ता आहिस्ता वो इस सब की आदी हो जाएगी। इसने खुद को तसल्ली दी और फिर दरवाजे की तरफ देखा। जरा सी झुर्री खुली, वहां से मैरिज हॉल की रोशनियां, लोगों का रश, हंसते बोलते मेहमान, रंग, खुशबू सब नजर आ रहा था। इसके तने असाब ढीले पड़ गए, लब आप ही आप मुस्कुराने लगे। इसने कुलाई घुमाकर देखी। बहाने का नेकलेस ब्रेसलेट की सूरत में इसने पहना हुआ था और इसकी साइड पर खाली कुंडे में अब एक मोती झूल रहा था, स्याह मोती। वो सफेद मोती नहीं बन सकी थी तो क्या हुआ, स्याह मोती बनने में भी कोई हर्ज नहीं था कि फिर मोती तो वो होता है जिसकी कालक भी चमकती है। सुबह का दोधियापन इस्लामाबाद की पहाड़ियों पर छाया हुआ था। गुज़श्ता रात की बारिश के बाद सुरमई सड़कें अभी तक गीली थीं। इसने किचन की खिड़की का पर्दा हटाया, जाली से रोशनी और हवा अंदर झांकने लगी। ताजगी का एहसास। तभी दीवार में नस्ब ओवन खाना पकने की घंटी बजाने लगा। वो आगे आई और ओवन का दरवाजा खोला, फिर दस्ताने वाले हाथ से ट्रे बाहर निकाली। पिघले हुए पनीर से सजा गर्मा गर्म पिज्जा तैयार था। इसने चेहरा जरा झुकाकर सांस अंदर खींची। खस्ता इश्तहा अंगेज खुशबू। जिहान को पसंद आएगा, तारीफ नहीं करेगा, अलबत्ता थोड़ा खाएगा और इस पर भी कई दिन की एक्सरसाइज का दौरानिया बढ़ाकर इन कैलोरीज को बर्न करने की कोशिश करता रहेगा। अपनी फिटनेस और सेहत के बारे में वो आज भी इतना ही कॉन्शियस था जितना 4 साल कब्ल इनकी शादी के वक्त था। इसने ट्रे अंदर धकेली और ओवन का ढक्कन बंद किया। अब जिहान ऑफिस से आ जाए तभी वो इसे निकालेगी। साथ ही इसने पलटकर घड़ी देखी, अभी इसके आने में काफी वक्त था। आज वैसे ही हया के साम जल्दी खत्म हो गए थे। अब क्या करे, सबीन पुप्पो की किसी पुरानी दोस्त के बेटे की शादी थी, सो वो कराची गई हुई थी। वैसे आज इनके अपार्टमेंट से अब्बा और ताया के घर ज्यादा दूर नहीं थे, सो पहले इसने अम्मा की तरफ जाने का सोचा, फिर इरादा तर्क करके अपने कमरे में आ गई। जिहान और इसका बेडरूम बहुत नफासत मगर सादगी से सजा था। वो तो इतनी ऑर्गेनाइज्ड नहीं थी, मगर जिहान वो खराब बेतरतीब चीजें कभी बर्दाश्त नहीं करता था। इसके साथ रहकर वो भी बहुत कुछ सीख गई थी। खतीजा का कमरा गो के साथ वाला था, मगर वो अभी इतनी छोटी थी, बस 3 साल की, कि ये कमरा इसका भी था। इस वक्त भी वो कारपेट पर बैठी ब्लॉक्स को तोड़कर फिर से जोड़ने में लगी थी। टूटे ब्लॉक्स एक तरफ थे, जुड़े हुए एक तरफ। बेतरतीबी में भी तरतीब थी। बाप की तरह वो भी उल्टा नहीं थी। खतीजा गुल क्या बना रही है? वो अलमारी की तरफ बढ़ते हुए इसे मुखातिब करके बोली थी। पर्द खोलकर इसने लैपटॉप का बैग निकाला और पलटकर अपनी बेटी को देखा, जो इसके सवाल पर सर उठाकर इसे देखने लगी थी। वो स्लीवलेस सुर्ख रंग के फ्रॉक में मलबूस थी, मगर नीचे से इसने कोहनी तक आती पिंक शर्ट पहनी थी। जॉबे भी पिंक, नरम गहरे भूरे बाल पोनी में बंधे थे। जिहान इसके बाल नहीं कटवाने देता था। इसे लंबे बाल पसंद थे, मगर सिर्फ खतीजा के। खतीजा की माँ के बालों के बारे में वो राय नहीं दिया करता था। गोरी गुलाबी रंगत, उठी हुई नाक और जिहान जैसी आंखें। वो जिहान की ही बेटी थी और जिहान का खतीजा को इससे मिलाना बहुत पसंद था। इसने हया से सिर्फ अच्छा कद लिया था, मगर मैं तुमसे ज्यादा लंबा हूँ, इसका कद भी मुझ पे गया है। वो शाने उचकाकर बेनियाजी से कहता था। नथिंग। खतीजा गुल ने जरा से शाने उचकाकर नफी में सर हिलाया और वापस काम में मगन हो गई। ने जब इसका नाम खतीजा गुल रखा था तो जिहान ने एतराज नहीं किया था। तुम अपनी पसंद का नाम रख लो, मैं तो जो नाम भी बताऊंगा आगे से कहोगी। अब इस नाम की अपनी पुरानी दोस्त का हुलिया भी बताओ जिसकी याद में ये नाम रखना चाहते हो। वैसे इतना गलत था वो, सो इसने अपनी बेटी का नाम खतीजा गुल रखा था, मेरी 3 बेहतरीन दोस्तों की याद में। खतीजा एक प्रीमेच्योर बच्ची थी, मगर सद शुक्र वो हमेशा सेहतमंद रही थी, सो इनके लिए वो वाकई ही खतीजा गुल थी, यानी वक्त से पहले पैदा हो जाने वाला गुलाब। अपने गुलाब को मुस्कुराकर देखते हुए वो अलमारी का पट बंद गई, फिर यकायक ठहर गई। जिस खाने से लैपटॉप बैग निकाला था, इसके पीछे लकड़ी की दीवार का रंग बाकी अलमारी से जरा हल्का लग रहा था। इसने छपने से इसे देखते बैग नीचे रखा और हाथ बढ़ाकर पीछे लकड़ी को छुआ। कार्डबोर्ड था वो। ओफ,
اس نے دبے دبے غصے سے کارڈ بورڈ کے ٹکڑے کو دائیں بائیں کرنے کی کوشش اور ذرا سی محنت سے وہ ایک طرف سلائیڈ کر گیا۔ پیچھے ایک لاکر تھا۔ چند لمحے وہ خفگی سے اس بند چوری کو دیکھتی رہی جس میں پتہ نہیں کیا تھا، اور پھر کارڈ بورڈ سلائیڈ واپس جگہ پہ کر کے الماری بند کر دی۔ اس گھر میں پچھلے 4 سالوں میں کوئی 400 خفیہ خانے تو وہ ڈھونڈ چکی تھی، پتہ نہیں اب کتنے تلاشنا باقی تھے۔ جیہان سے پوچھنا بیکار تھا۔ وہ بہت حیران ہو کر آگے سے کہتا، اچھا، ویری اسٹرینج، پتہ نہیں مکان مالک نے اتنے لاکرز کیوں رکھے ہیں، کبھی باروں گا ان سے۔ ہاں، جیسے وہ تو اپنے شوہر کو جانتی ہی نہیں تھی نا۔ خدیجہ اسی محویت کے ساتھ بلاکس اوپر نیچے رکھ کر جوڑ رہی تھی۔ وہ لیپ ٹاپ کھولے بیڈ پر آ بیٹھی اور ای میلز چیک کرنے لگی۔ ساتھ ہی ساتھ وہ خدیجہ پر گاہے بگاہے نظر بھی ڈال لیتی تھی۔ ابھی یہی فراک شرٹ کے ساتھ پہنا کر پچھلے ہی ہفتے وہ اماں کی طرف گئی تو اماں حسب عادت خفا ہونے لگیں۔ اتنی سی بچی پہ تو پردہ نہیں لگتا نا، تم سلیو لیس پہنا دو گی تو کیا ہو جائے گا حیا؟ آف کورس اماں، اس پر پردہ لاگو نہیں ہوتا، مگر میں اسے کوئی زبردستی کا اسکارف تو نہیں اڑا رہی نا، صرف آستینیں پوری پہناتی ہوں۔ اماں، میں نہیں چاہتی کہ اس کی حیا مر جائے اور وہ ان چیزوں کی عادی ہو جائے جو… اور اس سے آگے اماں نہیں سنا کرتی تھیں۔ وہ آج بھی حیا کے پردے کی سب سے بڑی مخالف تھیں، لیکن وہ کہاں پرواہ کرتی تھی۔ ہاں، کسی کا دل چیر کر تو ہم نے نہیں دیکھا ہوتا، مگر وقت اور تجربہ یہ اندازہ کرنا تو سکھا دیتا ہے کہ کون دل سے کچھ کہہ رہا ہے اور کون صرف زبان سے۔ لیپ ٹاپ کی چمکتی اسکرین اس کے چہرے کو بھی چمکا رہی تھی۔ وہ بہت توجہ سے اپنی ای میلز دیکھ رہی تھی۔ لمبے بال آدھے کیچر میں بدھے، آدھے پیچھے کھلے کمر پر پڑے تھے۔ چہرہ ویسے ہی تھا، ملائی جیسا، اور اسے لگتا تھا وہ ان 4 سالوں میں پہلے سے زیادہ خوبصورت ہو گئی ہے۔ مگر خوبصورتی کی بجائے 3-4 اور الفاظ ہیں میری لغت میں، مگر میں وہ کہوں گا تو تمہیں برا لگے گا۔ ڈائننگ ٹیبل پر ہی ایک رات اس کے پوچھنے پر کھانا کھاتے ہوئے جیہان نے بے نیازی سے کہا تھا۔ وہ سلگ کر رہ گئی۔ اگر تمہاری یہ لغت خطابی شکل میں ہوتی تو میں اسے واقعی تمہیں دے مارتی جیہان۔ وہ بہت خفگی سے بولی تھی، مگر اس بات پہ اس کے ساتھ کرسی پر بیٹھی خدیجہ نے آئی برو تن کر ناراضگی سے بولی، نو حیا۔ وہ اس کے آئیڈیل باپ کو کچھ دے مارنے کی بات کر رہی تھی، وہ کیسے برداشت کرتی؟ اور بس اس کی یہ عادت خود بخود دم توڑ گئی۔ ایک کلک کے بعد اگلا صفحہ کھلا تو وہ ٹھہر سی گئی۔ آنکھوں میں پہلے حیرت ابھری اور پھر اچھبنا۔ وہ مصر کی ایک یونیورسٹی کا پراسپیکٹس تھا جو اس کی درخواست پر اسے بھیجا گیا تھا، مگر یہ درخواست تو اس نے دی ہی نہیں تھی۔ کیا جیہان نے اس کی طرف سے اپلائی کیا تھا؟ وہ الجھن بھری نگاہوں سے اس پراسپیکٹس کو پڑھنے لگی۔ وہ اکثر کہتی تھی کہ اب وہ LL.M کرے گی۔ جیہان ایسی باتوں پر دھیان نہیں دیتا تھا کہ اپنی مرضی ہے، جو کرو۔ تو کیا اس نے؟ پتہ نہیں۔ میلز چیک کر کے اس نے کلائی پر بدی گھڑی دیکھی۔ جیہان کے آنے میں ابھی کچھ وقت تھا۔ ریسٹ واچ کے ساتھ اس کی کلائی میں وہ بریسلٹ بھی بدھا تھا اور اس میں پرویا سیاہ موتی جو آج بھی چمکدار تھا، سچا موتی۔ بس کرو خدیجہ، اب کچھ کھا لو۔ وہ لیپ ٹاپ بند کر کے اٹھی اور بیٹی کے سامنے سے بلاکس سمیٹنے لگی۔ خدیجہ کھانے کے معاملے میں ذرا چور تھی، بعض دفعہ زبردستی کرنی پڑتی تھی۔ ایسے ہی ایک دفعہ خدیجہ بہت بیمار تھی اور حیا اسے کچھ کھلانا چاہ رہی تھی، مگر خدیجہ نے ہاتھ مار کر پیالہ گرا دیا تو اس نے بہت غصے سے کہا تھا، اللہ اللہ، بات کیوں نہیں مانتی ہو، میں کدھر جاؤں؟ اور خدیجہ نے سرخ چہرے اور ڈبڈبائی آنکھوں کے ساتھ غصے سے کہا تھا، جہنم میں جاؤ، اور وہ بالکل شل رہ گئی۔ بس وہ آخری دن تھا، پھر اس نے اپنا تکیہ کلام ترک کر دیا تھا۔ بس اب اور نہیں، بری عادتیں ہمیں خود بدلنی پڑتی ہیں، اپنے لیے نہیں تو اپنے بچوں کے لیے ہی صحیح۔ خدیجہ کو کچن کاؤنٹر پر بٹھا کر اس نے فریج کا دروازہ کھولا تاکہ اندر سے کھیر نکالے، مگر دروازے کے اندرونی طرف انڈوں کے خانوں میں ایک پوسٹ اٹ نوٹ چپکا تھا۔ اس نے نوٹ اتارا اور سیدھا ہوتے ہوئے پڑھا، لنچ ٹائم پر کبوتروں کو یاد کرنے میں کوئی حرج تو نہیں؟ لنچ ٹائم؟ اس نے بے ساختہ گھڑی دیکھی۔ لنچ ٹائم تو ہونے والا تھا۔ اللہ اللہ، یہ آدمی بھی نا۔ چلو خدیجہ، بابا کے پاس جانا ہے۔ اس نے جلدی سے بچی کو کاؤنٹر ٹاپ سے اتارا۔ بابا سن کر اس کے چہرے پر سارے جہان کی خوشی امڑ آئی۔ وہ فوراً اندر کی طرف دوڑی۔ جب تک حیا دروازے کھڑکیاں بند کر کے آئی، وہ حیا کا بڑا سا پرس کندھے پر لٹکائے اس کا عبایا گھسیٹتی، فرش پر جھاڑو دیتی لا رہی تھی۔ تھینکس، اپنے جوتے پہنو اب۔
اس نے جلدی سے عبایا اور پرس اس سے لے لیا۔ محسن کے کبوتروں کا ذکر پہلی دفعہ جیہان نے ایک اطالوی ریسٹورنٹ میں کیا تھا۔ اس کے بعد سے اس ریسٹورنٹ کو وہ کبوتروں کے کوڈ نیم کے ساتھ یاد کرتے تھے۔ لیکن کیا تھا اگر وہ صبح ناشتے پر کہہ جاتا کہ لنچ باہر کریں گے، مگر نہیں، وہ انسانوں کی زبان میں بات ہی کب کرتا تھا۔ صبح سے اتنی دفعہ فریج کھولا، پتہ نہیں کیوں نظر نہیں پڑی۔ اوف! آدھے گھنٹے بعد وہ اپنے حریر کے سیاہ عبایا میں ملبوس ختیجہ کی انگلی تھامے ریسٹورنٹ کی سیڑھیاں چڑھ رہی تھی۔ اوپر آ کر دیکھا کونے والا میز خالی تھا۔ وہ وہیں کہیں ہوگا، مگر جب تک وہ بیٹھ نہیں جائے گی وہ نہیں آئے گا۔ ویسے وہ اس طرح باہر کم ہی بلاتا تھا۔ یقیناً اب کوئی ایسی بات تھی جو وہ گھر پر نہیں کرنا چاہتا تھا۔ ختیجہ کو مخصوص کرسی پر بٹھا کر وہ جیسے ہی بیٹھی، اسے وہ سامنے سے آتا دکھائی دیا۔ گرے کوٹ بازو پر ڈالے، کف موڑے، ٹائی ڈھیلی، سنجیدہ چہرہ اور ہمیشہ کی طرح ہینڈسم۔ اس کے سامنے کرسی کھینچ کر بیٹھتے ہوئے وہ بولا تھا، مرحبا، کیا حال ہے؟ پھر موبائل وائلٹ میز پر رکھتے ہوئے اس نے جھک کر ختیجہ کے دونوں گال باری باری چومے۔ اپنی بہت سی ترک عادات کو وہ ترک نہیں کر سکے تھے۔ بابا، you know what؟ ختیجہ چہک کر جلدی جلدی اسے کچھ بتانے لگی تھی اور وہ توجہ سے مسکراتے ہوئے سن رہا تھا۔ آدھی تو یقیناً حیا کی شکایات تھی۔ نہیں، وہ ماما کہنے کا تکلف نہیں کیا کرتی تھی، وہ وہی کہتی تھی جو اس کا باپ کہتا تھا۔ جب آرڈر سرو ہو چکا تو وہ اس کی طرف متوجہ ہوتے ہوئے بولا، اور سب ٹھیک ہے؟ تمہید کو کٹ کرو جیہان، اور اب بتا بھی چکو کیا بات ہے؟ نہیں، اتنا کچھ خاص نہیں ہے، بس ایسے ہی۔ وہ چھری کانٹے کی مدد سے اسٹیک کا ٹکڑا توڑتے ہوئے لاپرواہی سے بولا، بہت خاص بات ہے اور گھر پر نہیں ہو سکتی۔ یہ فکرہ اس نے کہا تھا، مگر حیا توجہ سے سر ہلاتی اس کو سنتے ہوئے خود ہی ذہن میں اس کے الفاظ ڈی کوڈ کر رہی تھی۔ اصل میں کچھ آگے کا سوچ رہا تھا۔ مجھے آگے کا اسائٹمنٹ مل گیا ہے اور اوپر سے حکم آیا ہے کہ کچھ دن کے لیے تھوڑا سا گھومنے پھرنے باہر چلا جاؤں، یعنی یہ 1-2 سال تو کہیں نہیں گئے۔ حیا نے سمجھ کر سر ہلا کر اسے مزید بولنے دیا۔ زیادہ دور نہیں، بس قریب ہی۔ میل چیک کی تم نے آج؟ حیا نے بس ہاں میں گردن ہلائی، بولی کچھ نہیں۔ قریب یعنی کہ مصر، وہیں سے میل آئی ہے نا تمہیں؟ تو تمہارا کیا خیال ہے؟ وہ سنجیدگی سے اس کو دیکھتے ہوئے پوچھ رہا تھا۔ تم رہ لو گی اتنا عرصہ؟ حیا نے شانے ذرا سے اچکائے، جیسے تمہاری مرضی۔ دل البتہ بہت اداس ہو گیا تھا۔ تو بالآخر وہ لمحہ آن پہنچا تھا جب اسے ایک فوجی کی بیوی کا کردار ادا کرنا ہوگا، گھر رہ کر برسوں انتظار کرنے والی بیوی کا۔ ختیجہ بڑی ہو جائے گی اور پھر پتہ نہیں وہ کب اپنے باپ کو دوبارہ دیکھ پائے گی۔ زندگی بھی بہت غیر یقینی چیز تھی۔ ختیجہ تو میرے بغیر رہ لے گی، ممی کے ساتھ اس کی بہت بنتی ہے۔ وہ بھی حیا کی طرح شاید اس کی سوچ کو ڈی کوڈ کر کے بولا تھا، مگر تمہارے لیے مشکل ہوگا، جانتا ہوں تم مجھے مس کرو گی۔ وہ ذرا سا مسکرایا، میں تمہیں مس کروں گا مگر قیامت تک اس بات کا اقرار نہیں کروں گا۔ اچھا تو پھر یہ کہ اس نے پلیٹ پرے کرتے ہوئے حیا کو دیکھا، میں ایک ایسا کور بنانا چاہ رہا ہوں جس میں مجھے شاید کسی یونیورسٹی میں کچھ عرصے کے لیے پڑھانا پڑے۔ تمہیں بھی آگے پڑھنے کا شوق ہے تو کیوں نہ ہم یوں کریں کہ ختیجہ کو ممی کے پاس چھوڑ دیں اور تم میری اسٹوڈنٹ بن کر میری کلاس میں انرول ہو جاؤ۔ یہاں پر آ کر اس نے مسکراہٹ دبائی۔ ہاں، لیکن میں اس بات کی یقین دہانی کروں گا کہ تم میری سب سے زیادہ ڈانٹ کھانے والی اسٹوڈنٹ ہوگی۔ اچھا، اور تمہیں لگتا ہے کہ میں مان جاؤں گی؟ وہ ذرا توقف کے بعد بولی، ترکی کے ان 5 ماہ کی طرح ایک دفعہ پھر تم ڈرائیونگ سیٹ میں ہوگے اور ہر چیز کنٹرول کرو گے۔ ہاں تو میرا خیال ہے کہ یہ ایک اچھا آئیڈیا ہے، مگر تھوڑی سی تبدیلی کی گنجائش ہے۔ اس سارے میں وہ پہلی دفعہ مسکرائی تھی۔ ہتھیلی تھوڑی تلے رکھے وہ بہت مطمئن سی سے دیکھتے ہوئے کہہ رہی تھی، ہم اپنی جگہ سویپ کر لیتے ہیں۔ مطلب؟ وہ الجھا۔ مطلب کہ میں ٹیچر ہوں گی اور تم میرے اسٹوڈنٹ ہوگے، اور ہاں، میں اس بات کی یقین دہانی کروں گی کہ تم میرے سب سے زیادہ ڈانٹ کھانے والے اسٹوڈنٹ ہوگے۔ اور تمہیں لگتا ہے کہ میں مان جاؤں گا؟ ہاں، کیونکہ اس دفعہ میں ڈرائیونگ سیٹ میں ہونا چاہتی ہوں اور تمہارے پاس فیصلہ کرنے کے لیے 10 سیکنڈ ہیں۔ اور اس نے ساتھ ہی گھڑی دیکھی۔ حیا؟ وہ جھنجھلایا تھا۔ ختیجہ نے سر اٹھا کر اسے دیکھا اور پھر حیا کو، اور پھر سے جیہان کی پلیٹ سے اسٹیک کے ٹکڑے اٹھانے لگی۔ وہ ہمیشہ اس کی پلیٹ سے کھاتی تھی۔ ڈیل؟ حیا نے آئی برو اٹھا کر پوچھا اور دوبارہ گھڑی دیکھی۔ وہ ذرا ناخوش سا لگ رہا تھا۔ چند لمحے کے لیے کچھ سوچا اور پھر شاید اسے کوئی اپنا فائدہ نظر آیا تھا، تبھی بولا، اوکے ڈیل، مگر
اس نے نیپکن سے ہونٹ تھپتھپاتے ہوئے کہا، یہ یاد رکھنا کہ تم ہمیشہ مجھ سے 2 قدم پیچھے رہو گی۔ دیکھتے ہیں، مگر تم یہ بات یاد رکھنا کہ کچھ دن بعد تم مجھے میڈم کہو گے۔ جواب میں وہ دھیمی آواز میں خفگی سے کچھ بڑبڑا کر وائلٹ کھونے لگا۔ حیا نے آسودہ مسکراہٹ کے ساتھ اسے دیکھا۔ ختیجہ ابھی تک اس کی پلیٹ سے کھا رہی تھی۔ مصر، قاہرہ یونیورسٹی۔ کون جانے کہ اس نئے سفر پر اسے اس کی بچھڑی ہوئی دوستیں واپس مل جائیں۔ کون جانے کہ عائشہ اور بہاریں بھی مصر میں رہتی ہوں۔ کون جانے کہ عائشہ اب بھی ویسی ہی سادہ اور مذہبی سی ہو، جبکہ بہاریں ایک خوبصورت ٹین ایج لڑکی میں بدل گئی ہو۔ جہان کو جاب کی وجہ سے ان سے رابطہ کرنے کی اجازت نہ تھی، مگر حیا اپنے سامنے موجود دونوں نفوس کو دیکھتے ہوئے زیر لب مسکراتے ہوئے سوچا، مگر کون جانے کہ حیا نے ان سے رابطہ کبھی ترک ہی نہ کیا ہو، کیونکہ چیزیں جتنی ناممکن ہوتی ہیں وہ اتنی ہی ممکن بھی تو ہوتی ہیں نا۔ مگر کون جانے۔